وَإِلَّمْ يَنْتَهُ عَمَّا يَقُولُونَ, جو باتیں وہ کہتے ہیں ان کفریہ اور شرکیہ باتوں سے یہ عیسائی باز نہ آئے تو کیا ہوگا, لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, تو ان کافروں کو دردناک عذاب ضرور بضرور پہنچے گا. اَفَلَا يَتُوبُونَ إِلَى اللَّهِ, پس کیوں وہ اللہ کی طرف رجوع نہیں لاتے, وَيَسْتَغْفِرُونَ, اور وہ کیوں اللہ سے معافی نہیں مانگتے, واللہ غفور الرحیم, حالانکہ اللہ بخشنے والا مہربان ہے. قرآن مجید فرقان حمید پکار رہا ہے کہ لوگ اللہ کی بارگاہ میں رجوع کیوں نہیں لاتے, اللہ سے معافی کیوں نہیں مانگتے. اے پروردگار, ہم نے تیرے پیارے کلام میں یہ کلام سنا, ہم تیری بارگاہ میں رجوع لاتے ہیں اور اپنے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں سے جو جان کر ہوئے جو انجان میں ہوئے ان سے سچی پکی توبہ کرتے ہیں. یا اللہ ہماری توبہ قبول فرما اور آئندہ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یقیناً جو سچی پکی توبہ کر لیتا ہے تو اس پر یہ کرم ہوتا ہے کہ وہ گناہوں سے ایسا پاک ہو جاتا ہے جیسے آج ہی وہ دنیا میں آیا ہے. اللہ ہمیں سچی پکی توبہ نصیب فرمائے. لیکن سچی پکی توبہ کے لیے علم کی ضرورت ہے, پہلے یہ پتا ہو کہ کون کون سی چیزیں گناہ ہیں, کیونکہ اکثر مسلمانوں کو تو یہی نہیں پتا کہ کون سی چیزیں گناہ ہیں, تو وہ گناہ کو بھی بسا اوقات ثواب سمجھ کے کر لیتے ہیں, یا ثواب نہیں سمجھتے تو برا نہیں سمجھتے. تو گناہ کو گناہ پہلے سمجھنا ضروری ہے. جب گناہ کو گناہ سمجھیں گے تو ندامت ہوگی, شرمندگی ہوگی, اور پھر توبہ کی توفیق نصیب ہوگی. مل مسیح ابن مریم الا رسول, مسیح ابن مریم عیسیٰ علیہ السلام تو اللہ کے عظیم رسول ہیں, وہ عظیم رسول ہیں, اللہ کے نیک بندے ہیں, اللہ نے انہیں طاقتیں قوتیں قدرتیں عطا فرمائیں, وہ مردوں کو زندہ کرتے بیماروں کو شفا دیتے, مگر وہ خدا نہیں ہیں, خدا کے بیٹے نہیں ہیں. انہیں جو طاقت ہے وہ اللہ کی عطا سے ہے, اور جو وہ تصرف کرتے ہیں باذن اللہ کرتے ہیں. قد خلت من قبلہ الرسل, حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے بھی کئی رسول دنیا میں تشریف لائے اور دنیا سے تشریف لے گئے. وامہ صدیقہ, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ وہ سچی ہیں اور بہت سچی ہیں, انہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا. دیکھیے قرآن یہاں پر شرک کی مذمت کر رہا ہے, مگر شرک کی مذمت میں یہ انداز نہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام یا ان کی والدہ کی توہین کی جائے, بلکہ ان کے مقام کو بیان کیا گیا اور پھر یہ کہا گیا کہ وہ خدا نہیں ہے. کانا یا کلان طعام, وہ دونوں کھانا کھاتے اور خدا کھانا کھانے سے پاک ہوتا ہے. انظر کیف نبین لہم الآیات, دیکھو ہم ان کے لیے کیسے کیسے نشانیاں بتاتے ہیں. ثم انظر انا یؤفکون, پھر دیکھو وہ کیسے اونے منہ بھاگتے ہیں, اتنا واضح کلام ہونے کے باوجود بھی ایمان نہیں لاتے. تو بات یہاں پر یہ چلی کہ عیسائیوں کے شرکیہ کفریہ عقیدے کی مذمت ہے, اور یہ سمجھانا مقصود ہے کہ تم نے عیسیٰ علیہ السلام کو خدا سمجھا یا اللہ سمجھا یا خدا کا بیٹا سمجھا, معبود سمجھا, تم ان کی پوجا کرتے ہو, اس کے باوجود بھی ان سے شرک کو دور کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بے ادبی نہیں کی گئی. لیکن کتنا افسوس ہوتا ہے, انگریزوں کے دور میں ایک شخص نے کتاب لکھی, اس کتاب میں وہ لکھتا ہے اور کہتے ہیں یہ انگریزوں ہی کے کہنے پر لکھی, مسلمانوں میں آگ بھڑکانے کے لیے لکھی. وہ کتاب میں یہ لکھتا ہے کہ خطرہ یہ ہے کہ کہیں مسلمان شرک میں مبتلا نہ ہو جائیں, اس لیے انبیاء اور اولیاء کی تعظیم و توقیر بیان نہ کرو, ان کے فضائل نہ بیان کرو, ان کے نقص بیان کرو, نعوذ باللہ من ذلک. اس مفہوم کا کلام اس نے کہا. تو انبیاء اور اولیاء کو اللہ نے جو مقام دیا وہ تو بیان کرنا ہی ہے. قرآن نے یہ نہیں کہا عیسیٰ علیہ السلام بے بس ہیں, بلکہ کہا کہ ہاں وہ مردوں کو زندہ کرتے تھے, لیکن کیا کہتے تھے کہ میں مردے زندہ کرتا ہوں باذن اللہ,
میں خدا نہیں ہوں، خدا کا بیٹا نہیں ہوں، یہ اللہ کی دی ہوئی طاقت ہے۔ تو ہم بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان بیان کریں، آپ کے فضائل بتائیں، آپ کی طاقت بتائیں، آپ کے معجزات بتائیں، مگر ساتھ میں یہ بھی کہہ دیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ خدا ہیں نہ خدا کے بیٹے ہیں، آپ جو کام کرتے ہیں یہ اللہ کی دی ہوئی طاقتیں ہیں، اور بِإِذْنِ اللَّهِ یہ تصرف ہے، تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اور الحمدللہ مسلمانوں میں آپ کسی بھی مسلمان کو پوچھ لیجئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قربان جائیے، یہ حضور کا معجزہ ہے۔ کسی بھی مسلمان سے پوچھ لیجئے، وہ حضور کو نہ خدا مانتا ہے نہ خدا کا بیٹا مانتا ہے، نہ حضور کی وہ پوجا کرتا ہے، وہ عبادت صرف اللہ کی کرتا ہے، حالانکہ دیگر قومیں شرک میں مبتلا ہوئیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ کرم ہے، آپ کا یہ معجزہ ہے، اور آپ نے اس کی خبر پہلے ہی دے دی۔ آپ نے فرمایا واللہ انی ما اخاف علیکم ان تشرکوا بعدی ولکن اخاف ان تتنافسوا فیہا، خدا کی قسم بے شک مجھے اس بات کا کوئی خوف نہیں کہ تم میرے بعد شرک کرو گے، میری امت شرک میں مبتلا نہیں ہوگی۔ یہ حضور نے فرمایا بخاری شریف میں، یہ حدیث پاک امام بخاری علیہ رحمہ نے لکھی، آپ خدا کی قسم کہہ کر فرما رہے ہیں، اور پھر فرماتے ہیں ہاں مجھے اس بات کا خوف ضرور ہے کہ میری امت دنیا کی محبت میں گرفتار ہو جائے۔ تو آج واقعی یہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ قل، اے محبوب آپ فرمائیے، اتعبدون من دون اللہ، کیا تم اللہ کو چھوڑ کر ان بتوں کی پوجا کرتے ہو، ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا، جو تمہارے لیے نقصان اور نفع کے کچھ بھی مالک نہیں، واللہ هو السمیع العلیم، اور اللہ خوب سننے والا علم والا ہے۔ حقیقت میں اگر دوا میں شفا ہے اور دوا میں نفع ہے، تو یہ نفع کیوں ہے؟ بِإِذْنِ اللَّهِ۔ اگر کسی چیز میں ضرر ہے، زہر کھائیں تو نقصان ہے، ذاتی ضرر نہیں ہے، یہ ضرر بِإِذْنِ اللَّهِ ہے۔ اس آیت کریمہ سے آج کل کے یورپ کے لوگوں کا اعتراض ختم ہو گیا۔ مان لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ قرآن پاک میں ہے کہ میں اس کی پوجا کیوں کروں کہ جو نہ مجھے نقصان دے نہ نفع دے، تو وہ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ سورج کی جو لوگ پوجا کرتے ہیں، سورج کبھی کبھی نقصان دیتا ہے اور کبھی نفع دیتا ہے، دریا کی جو پوجا کرتے ہیں تو دریا نفع بھی دیتا ہے اور سیلاب کی صورت میں نقصان بھی دیتا ہے، کوئی درخت کی پوجا کرتا ہے تو درخت نفع بھی دیتا ہے۔ تو ہم اس کا یہ جواب دیں گے، یہاں نفع اور ضرر سے مراد ذاتی ضرر اور ذاتی نفع ہے۔ تو اگر دریا میں نفع ہے تو یہ نفع کس نے دیا؟ اللہ کی عطا سے ہے۔ اللہ تعالی چاہے تو نفع والی چیزیں نقصان دینے لگے اور نقصان دینے والی چیزیں نفع دینے لگے۔ تو ساری چیزیں، ساری طاقتیں اللہ کے دست قدرت میں ہیں، یہاں یہ مراد ہے۔ اس طرح ان کے اس اعتراض کا جواب ہو گیا کہ ہم اللہ کے سوا کسی اور کی پوجا کر ہی نہیں سکتے، کہ ذاتی طاقتیں، ذاتی قدرتیں، اور حقیقی مالک تو وہی ہے صرف۔ واللہ هو السمیع العلیم، اور اللہ خوب سننے والا علم والا ہے۔ قل، اے محبوب آپ فرمائیے، یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، لا تغلو فی دینکم غیر الحق، تم اپنے دین میں ناجائز اضافہ نہ کرو، رد و بدل نہ کرو۔ یہودیوں عیسائیوں نے توریت انجیل میں اضافہ کیا، رد و بدل کیا۔ ولا تتبعوا اهواء قوم، اور کسی قوم کی خواہشات کی پیروی نہ کرو۔ وہاں کیا ہوتا؟ وہاں دیکھتے کہ لوگ کیا چاہ رہے ہیں، حالات کیسے ہیں، تو وہ انجیل کو چینج کر دیتے۔ آج بھی ان کا پوپ، عیسائیوں میں یہ مشہور معروف بات ہے کہ ہر 100 سال کے بعد وہ بائبل میں رد و بدل کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں حالات کے تقاضے ہیں، ضرورت اس بات کی ہے۔ اور ہم مسلمان ہیں، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ قرآن شریعت تا قیامت رہنے والی ہے، اس میں کیسے بھی حالات ہو اس میں رد و بدل نہیں ہوگا، اس کے بنیادی جو اصول ہیں وہ اسی طرح رہیں گے۔ قد ضلوا من قبل، وہ قوم اس سے پہلے گمراہ ہو چکی،
وَأَضَلُّوا كَثِيرًا، اور بہت ساروں کو انہوں نے گمراہ کیا، وَضَلُّوا عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ، اور وہ سیدھے راستے سے ہٹ گئے۔ تو ایسے لوگوں کی پیروی نہ کرو، تم اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرو۔ یہاں پر بھی لوگوں کی خواہشات پر چلنے سے منع کیا گیا، بس وہی درس پھر دیا جا رہا ہے کہ یہ تصور نہ کرو لوگ کیا کہیں گے، بلکہ یہ فکر کرو کہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم کیا ہے۔ لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داوود وعیسی ابن مریم، بنی اسرائیل میں سے جن لوگوں نے کفر کیا، حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ ابن مریم نے ایسے لوگوں پر لعنت فرمائی۔ ذالک بما عصوا، اس وجہ سے کہ انہوں نے نافرمانی کی، وکانوا یعتدون، اور وہ حد سے بڑھا کرتے تھے، کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ، وہ آپس میں ایک دوسرے کو گناہوں سے نہ روکا کرتے تھے، اس لیے سب تباہ ہو گئے، جو گناہ کرتا وہ اسے نہ روکتے۔ اور یہی آج مسلمانوں میں نحوست آ گئی کہ ہم اتنے بے مروت ہو گئے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی کوئی نافرمانی کرتا ہے لیکن ہم زبان سے بھی اسے سمجھانے کی کوشش نہیں کرتے۔ لبئس ما کانوا یفعلون، بہت ہی برا وہ کام کرتے ہیں، جو وہ کام کرتے ہیں وہ بہت ہی برا کرتے ہیں، تغوا کثیر منہم، تم ان میں سے اکثر کو دیکھو گے، یہودی اور عیسائیوں کو، یتولون الذین کفروا، کہ وہ کافروں سے دوستی کرتے ہیں، حالانکہ کافر سے مراد وہ ہیں جو انجیل کو توریت کو ماننے والے نہیں ہیں، حالانکہ توریت و انجیل کے قانون کے مطابق کفار مکہ سے ان کی دوستی ہو ہی نہیں سکتی، مگر یہ مسلمانوں کے خلاف جب کھڑے ہوتے ہیں تو کافروں سے بھی دوستی کر لیتے ہیں، وہ کافر جو توریت کو نہیں مانتے، وہ کافر جو انجیل کو نہیں مانتے۔ لبئس ما قدمت لہم انفسہم، ان کی جانوں نے جو آگے بھیجا وہ بہت ہی برا بھیجا، ان کی جانوں نے آگے کیا بھیجا، ان سخط اللہ علیہم، اللہ ہمیشہ کے لیے ان سے ناراض ہو گیا، وفی العذاب ہم خالدون، اور وہ اللہ کے عذاب میں ہمیشہ رہیں گے، ولو کانوا یؤمنون باللہ، اگر یہ یہودی یہ عیسائی اللہ پر ایمان لاتے، والنبی اور نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لاتے، وما انزل الیہ ما اتخذوہم اولیاء، اور جو اس نبی کی طرف نازل کیا گیا اس پر ایمان لاتے تو کبھی بھی کافروں کو اپنا دوست نہ بناتے، ولكن كثيرا منهم فاسقون، ہاں لیکن اکثر لوگ ان میں سے نافرمان ہیں، فاسق ہیں۔ یوں تو یہودی بھی مسلمان کا دشمن ہے، عیسائی بھی دشمن ہے، مشرکین بھی دشمن ہے، فی زمانہ مشرکین جیسے ہندو ہیں، تو یہ سب مسلمانوں کے دشمن ہیں، لیکن قرآن مجید فرقان حمید نے فرمایا کہ دشمنی میں یہودی اور مشرک زیادہ بڑے ہوئے ہیں، عیسائیوں کے مقابلے میں مسلمانوں کے دشمن یہودی اور مشرک زیادہ ہیں۔ یہ اس زمانے کی بات تھی، اور آج بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر عیسائی مسلمانوں کے خلاف ہیں تو ان کے پیچھے عیسائیوں کو ابھارنے والا اور مسلمانوں کے خلاف کرنے والی جو لابی ہے وہ یا تو ہندو لابی ہے یا پھر یہودی لابی ہے۔